اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني، اللهم أنت خالقنا ورازقنا وحاكمنا، اللهم أنت أحكم الحاكمين أرحم الراحمين خير الناصحين وخير التوابين، اللهم أنت إله العالمين، اللهم أنت رازق السماوات والأرض ومالك السماوات والأرض وفاطر السماوات والأرض ورازق السماوات والأرض، اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك يا أرحم الراحمين يا أحسن الخالقين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے اللہ، ہم نے ہی ظلم کیا اپنی ذات پر، اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا تو بے شک کہ ہم ہی ہار جائیں گے اور خسارے میں ہوں گے. اللہم انت ربی لا الہ الا انت، اللہ تو ہمارا رب ہے، تو نے تیرے سوا کوئی الہ نہیں. خلقتنی، تو نے ہمیں پیدا کیا اللہ. وَنَا عَبْدُكَ وَأَنَا عَلَى عَهْدِكَ وَوَعْدِكَ مَا اسْتَطَعْتُ، میں نے ایک عہد کیا تھا تیری فرما برداری کا کہ جتنی میری استطاعت ہے اللہ ہم کریں گے. اعوذ بک من شر ما صنعت، میں تیری پناہ مانگتا ہوں اللہ جو گناہ مجھ سے جو برائی اور شر مجھ سے ہوا ہے. ابو لکا بنعمتک علیہ، میں ان ساری نعمتوں کا اقرار کرتا ہوں اللہ جو تو نے مجھ پہ اور ہم پر نازل کی. وابو بذنبی، میں اپنے سارے گناہوں کا اقرار کرتا ہوں اللہ. فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت، ہمیں معاف کر دے، مجھے معاف کر دے اللہ، تیرے سوا کوئی طاقت نہیں جو انسان کو بخش سکے، تیرے سوا کوئی بخشنے والا نہیں، تیرے سوا کوئی معاف کرنے والا نہیں. اللہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، اے ہمیشہ سے زندہ، اے ہمیشہ سے قائم، ہمیں معاف کر دے اللہ. ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، سمعنا واطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني ورفعني يا الله يا أرحم الراحمين يا أحسن الخالقين يا رحمن الرحيم الملك القدوس السلام، يا من هو الأول فليس قبلك شيء، يا من هو الآخر فليس بعدك شيء، يا من هو الظاهر فليس فوقك شيء، يا من هو الباطن فليس دونك شيء، يا أرحم الراحمين ارحم يا أرحم الراحمين. اے اللہ، تو معافی کو پسند کرتا ہے، اے اللہ تو معافی کو پسند کرتا ہے، تو ہمیں معاف فرما دے اللہ. اللہم اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں ہدایت دے دے پروردگار، اے اللہ ہمیں ہدایت دے دے اللہ.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. اللہ ہدایت کے بعد دل نہ پھیر دی، ہدایت کے بعد دل نہ پھیر دی اللہ، یا مقلب القلوب ثبت قلبی ثبت قلوبنا علی دینک. اے دلوں کو پھیرنے والے، ہمارے دلوں کو اپنے دین پہ قائم رکھیں اللہ، یا اللہ یا اللہ. بے شک کہ اللہ لا الہ الا انت ولا حاکم الا انت ولا رازق الا انت ولا ولی الا انت ولا نصیر الا انت ولا حفیظ الا انت ولا رازق الا انت ولا خالق الا انت. انا کنا من الظالمین، انی کنت من الظالمین. میں نے ظلم کیا ہوگا اللہ، تیرے سوا کوئی الہ نہیں، کوئی خالق نہیں، کوئی رازق نہیں، بے شک ہم ہی ظالم ہیں اللہ. اللہم انصر المسلمین فی فلسطین، اللہم انصر المؤمنین والمؤمنات، اللہم انصر المسلمین فی فلسطین، اللہم انصر المجاہدین فی کل مکان، اللہم ایدہم بروح القدس، اللہم انصرہم. اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرما فلسطین میں یا اللہ، اللہ ان کے ان سخت وقتوں میں رحمت کی بارشیں بھیج دے اللہ ان کے اوپر. جدھر بھی مسلمان کمزور بیٹھے ہیں اللہ، ان پاک تاک راتوں میں اللہ ہم تجھ سے تیری رحمت کا تقاضا کرتے ہیں اللہ، ان کی مدد فرما. اللہ امت مسلمہ کو کھڑا کر اپنے پیروں کے اوپر. کس ظلم کے ساتھ انہوں نے مار دیا ہمارے بچوں کو، ہماری بیٹیوں کو، ہماری بہنوں کو اللہ. اللہ اس امت کے شیر پیدا کر کہ بیٹوں کو غیرت دے اللہ، کہ ہم اللہ ہمارے حکومتوں کے اندر وہ احساس پیدا کر کہ وہ امت کا درد سمجھ سکے. اللہ ہمیں اپنا فرما بردار بنا یا اللہ، ہمیں اپنی زندگیاں خون سے تیرے نام کرنے کی توفیق عطا فرما. یہ جوانیاں مجھے سن رہی ہیں اللہ، اللہ انہیں قبول فرما. تو اگر قبول کر لے گا اللہ، ان کے دل پلٹ جائیں گے، ان کے دل بدل دے اللہ. میں جانتا ہوں اللہ، جب تو ان کے پاس آئے گا میں اس احساس کو سمجھ سکتا ہوں اللہ. ان کو اپنا آپ دے دے اللہ، ان کو تجھ سے اللہ تجھے مانگنے کی توفیق عطا فرما. انہیں تجھ سے تجھے مانگنی، تیرے خزانوں میں سب سے بڑا راز بھی تو اللہ، سب سے بڑی تلاش بھی تو، سب سے بڑی شان بھی تو اللہ. انہیں اللہ والا بنا اللہ. جو غلطیاں ہم سے ہو گئیں اللہ ہمیں معاف فرما، اور جو اللہ اگر کوئی ذرے کے برابر بھی ریاکاری سے بچا ہوا عمل تھا اللہ اسے قبول فرما. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب ربنا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.